ہمارے ایک ساتھی ہیں اور بہت ہی الحمدللہ قابل ہے درس نظامیہ سے جڑے ہوئے، وہ شرحوں میں تے عامل تقریباً 15 سال سے پڑھا رہے ہیں۔ ایک دفعہ میری ان سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان سے پوچھا کہ شرحوں میں تے عامل یہ ترکیب کی جو کتاب ہے کب سے پڑھا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ تقریباً 15 سال سے۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اس کتاب کی کوئی خاص اہمیت بتائیے، تو انہوں نے کہا کس زاویے سے؟ میں نے کہا کسی بھی زاویے سے ہوتا ہو۔ تو انہوں نے کہا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، آپ ہی بتائیے۔ تو میں نے اپنے علم کے مطابق یہ کہا کہ شرح مت عامل کا جو پہلا پیراگراف ہے، اگر کوئی اسے سمجھا کر پڑھا دیتا ہے، سمجھا دیتا ہے، تو وہ شرح مت عامل پڑھا سکتا ہے، اور جو لڑکا اس پہلے پیراگراف کو اچھی طرح سمجھ لیتا ہے تو سمجھو پوری شرح مت عامل سمجھ لے گا۔ پہلا پیرا کیا ہے؟ اعلم ان العوامل فی النحو علی ما الفه الشیخ الامام افضل علماء الانام عبد القاہر ابن عبد الرحمن الجرجانی صلی اللہ سراہ وجعل الجنۃ مثواہ مئۃ عامل۔ شرح مئۃ عامل کا یہ پہلا پیراگراف، چلیے میں اس کی ترکیب کر دیتا ہوں۔ علم فعل ضمیر عثمان تک فاعل، یعنی علم فعل با فاعل، ان حرف مشبہ با فعل، العوامل ذو الحال فی جار النحو مجرور، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق اول ہوا کائن شبہ فعل مقدر کے، علی جار ما اسم موصول الف فعل هو مفعول به، الشیخ موصوف الامام صفت اول، افضل مضاف علماء مضاف الیہ مضاف الانام مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مضاف الیہ افضل مضاف کا، افضل مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر صفت ثانی ہو الشیخ موصوف کی، الشیخ موصوف اپنی دونوں صفتوں سے مل کر کے مبدل منہ، عبد مضاف القاہر مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر موصوف، ابن مضاف عبد مضاف الیہ مضاف الرحمن مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مضاف الیہ ابن مضاف کا، ابن مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر صفت اول ہوئی عبد القاہر موصوف کی، الجرجانی صفت ثانی عبد القاہر موصوف اپنی دونوں صفتوں سے مل کر بدل مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر فاعل ہوا الف فعل کے، الف فعل اپنے فاعل اور ہو مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر صلاح ہوا ما اسم موصول کا، موصول اپنے صلاح سے مل کر مجرور ہوا علی حرف جار کا، جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ثانی ہوا کائنات شبہ فعل مقدر کے، کائنات شبہ فعل مقدر اپنے دونوں متعلقات سے مل کر کے حال ہوا العوامل ذو الحال کا، ذو الحال اپنے حال سے مل کر انا کا اسم، اور ظاہر اس کو خبر چاہیے، تو میں تو مضاف عامل مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر انا کی خبر، انا حرف مشبہ فعل اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسم خبریہ کا جملہ بتاویل مفرد ہو کر علم فعل کا مفعول بھی ہوا، علم فعل اپنے فعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، اس لیے کہ امر جو علم ہے وہ انشاء کی قسم میں سے، تو جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا، اور سق اللہ سرا ہوا جعل جنت مسواہ کی ترکیب بالکل آسان ہے، وہ جملہ معترضہ ہے۔ یہ رہی ترکیب۔ الحمدللہ ترکیب نحوی کا ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ لفظ یہاں پر ظرف واقع ہے، یہاں پر حالت رفعی میں ہے، یہاں حالت جری میں ہے، وغیرہ وغیرہ۔